اپنے رندوں کی ضیافت کیجئے، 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 جام نظارہ عنایت کیجئے، جام نظارہ عنایت کیجئے، سوختہ جانوں پہ رحمت کیجئے، سوختہ جانوں پہ رحمت کیجئے، اس طرف چشم محبت کیجئے، اس طرف چشم محبت کیجئے، قید غم میں خوش رہوں میں عمر بھر، قید غم میں خوش رہوں میں عمر بھر، گرفتار محبت کیجئے، یوں گرفتار محبت کیجئے، خود کو بھولوں آپ کی الفت میں میں، خود کو بھولوں آپ کی الفت میں میں، مجھ کو یوں مت ہوش الفت کیجئے، مجھ کو یوں مت ہوش الفت کیجئے، کیجئے اپنا محض اپنا مجھے، کیجئے اپنا محض اپنا مجھے، قطع میری سب سے نسبت کیجئے، قطع میری سب سے نسبت کیجئے، دفع گو طیبہ سے یہ نجدی بلا، نجدی بلا، نجدی بلا، یا رسول اللہ عجلت کیجئے، یا رسول اللہ عجلت کیجئے، مانگ لیجئے خاک طیبہ میں جگہ، مانگ لیجئے خاک طیبہ میں جگہ، میں سامان عشرت کیجئے، خاک میں سامان عشرت کیجئے، ان پہ مرنا ہے دوا میں زندگی، ان پہ مرنا ہے دوا میں زندگی، موت سے پھر کیوں نہ الفت کیجئے، موت سے پھر کیوں نہ الفت کیجئے، جان لینے آئے وہ جانے جگہ، جان لینے آئے وہ جانے جگہ،
سے پھر کیسے نفرت کیجئے، موت سے پھر کیسے نفرت کیجئے، زندگی حسرت کیجئے، اس لیے جینے کی حسرت کیجئے، ان پہ مر جانے کی رکھیے آرزو، ان پہ مر جانے کی رکھیے آرزو، یوں صدا جینے صورت کیجئے، یوں صدا جینے کی صورت کیجئے، ظلمتوں میں روشنی کے واسطے، ظلمتوں میں روشنی کے واسطے، داغ سینہ کی حفاظت کیجئے، داغ سینہ کی حفاظت کیجئے، آتش دوزخ بجھانے کے لیے، آتش دوزخ بجھانے کے لیے، تیز تر نعرے محبت کیجئے، تیز تر نعرے محبت کیجئے، تیز کیجئے سینے نجدی کی آگ، تیز کیجئے سینے نجدی کی آگ، ذکر آیا کیجئے، ذکر آیات ولادت کیجئے، ذکر آیات ولادت کیجئے، ذکر آیات ولادت کیجئے، کلفت کیجئے، ختم یوں ہر رنج و کلفت کیجئے، طے ہو نام پاک پر میری کتاب، طے ہو نام پاک پر میری کتاب، یہ کرم ختم رسالت کیجئے، یہ کرم ختم رسالت کیجئے، جب وصل دائم یا سیدی، جب وصل دائم یا سیدی، یا سیدی یا سیدی، ختم اب یہ دور فرقت کیجئے، ختم اب یہ دور فرقت کیجئے، انتظار جان چاہے جان کو، انتظار جان چاہے جان کو، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے، دیں گے وہ خود ہی محبت کا
آتے دم ان کی زیارت کیجیے، مرتے دم ان کی زیارت کیجیے، ٹھنڈے ٹھنڈے خوشبو میں بس چلے، ٹھنڈے ٹھنڈے خوشبو میں بس چلے، یاد کے سو وقت رحلت کیجیے، یاد کے سو وقت رحلت کیجیے، غوثِ آدم آپ سے فریاد ہے، غوثِ آدم آپ سے فریاد ہے، فریاد ہے، فریاد ہے، دستگیری میرے حضرت کیجیے، دستگیری میرے حضرت کیجیے، رحلت اختر کا ہنگامہ گیا، رحلت اختر کا ہنگامہ گیا، رحلت اختر کا ہنگامہ گیا، سایہ رحمت میں رخصت کیجیے، سایہ رحمت میں رخصت کیجیے، اپنے رندوں کی ضیافت کیجیے، جامع نظارہ عنایت کیجیے،